بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے بچوں کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے آپ سب لوگ بخیریت ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، آمین. پیارے بچوں آج ہم پڑھیں گے کھانا کھانے سے پہلے کی دعا. پیارے بچوں ہم جب بھی کھانا کھائیں تو ہمیں کھانا کھانے سے پہلے یہ دعا مانگنی چاہیے، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، بسم اللہ وعلی برکت اللہ. پیارے بچوں کھانا کھانے سے پہلے آپ نے اس دعا کو کبھی نہیں بھولنا. آؤ دعا سیکھیں. آج ہم سیکھیں گے بچوں کھانے کی دعا. کھانے سے پہلے نہ تم اس کو بھولنا. آج ہم سیکھیں گے بچوں کھانے کی دعا. کھانے سے پہلے نہ تم اس کو بھولنا. وہ دعا کیا ہے؟ وہ دعا یہ ہے، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، بسم اللہ وعلی برکت اللہ. پیارے بچوں کھانا کھانے سے پہلے آپ نے اس دعا کو کبھی بھی نہیں بھولنا، کیونکہ اس دعا کے پڑھنے سے اللہ تعالیٰ ہمارے کھانے میں برکت شامل فرماتا ہے. آئیے میرے ساتھ پھر سے پڑھیے، بسم اللہ وعلی برکت اللہ، بسم اللہ وعلی برکت اللہ. پھر سے دہراتے ہیں، بسم اللہ وعلی برکت اللہ. پیارے بچوں اس دعا کو بار بار دہرائیں تاکہ آپ کو اچھے سے یاد ہو جائے. اللہ حافظ.